الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم دولت سے مالا مال کیا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے جن پر درود و سلام جمعہ کے دن کے افضل اعمال میں سے ایک عمل ہے صلوات ربی وسلامہ علیہ معزز حاضرین یہ دنیا دار العمل ہے اور آخرت ان اعمال کا اچھا برا نتیجہ پانے کی جگہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے طور پر اس زندگی کو ہمیں عطا کیا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا کہ دیکھے کہ تم میں سے کون بہتر سے بہتر عمل کرے اس امتحان کی خاطر اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی ہمیں نصیب فرمائی ہے تو معزز حاضرین یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکیوں کے اجر و ثواب فوری لکھ دیتے ہیں جیسے کوئی بندہ نیکی کی نیت کر لے اس کی نیت پر اجر و ثواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے لکھ دیا جاتا ہے نیکی کی نیت کر لینے کے بعد جیسے کسی بندے نے کسی نماز نفل نماز کی روزے کی صدقہ و خیرات کی نیت کر لی عمل کرنے سے پہلے صرف اس کی نیت پر اللہ نے اجر و ثواب لکھ دیا اس کا
اگر وہ بندہ اس پر عمل کر لے تو اللہ تعالیٰ اس عمل کو ایک گنا سے لے کر کے 10 گنا بڑھا کر کے لکھ سکتے ہیں، اور بعض اوقات اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کو 700 گنا تک بڑھا دیتے ہیں، اور بعض اوقات اللہ تعالیٰ جتنا چاہے اللہ کی مرضی اس حد تک اس کو بلند فرما دیتے ہیں، اتنا عظیم اسے کر دیتے ہیں۔ ان نیکیوں کے بڑھنے اور گھٹنے میں، ان نیکیوں کے 10 گنا سے لے کر کے 700 گنا تک پہنچنے یا اس سے زیادہ ہونے میں انسان کی اپنی نیت، اس کے اپنے اندرونی اخلاص اور اس کے اپنے خیالات کا بہت گہرا دخل ہوتا ہے۔ اور وہیں پر اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اگر کوئی بندہ شیطانی وسوسے میں آ کر کے کسی گناہ کا ارادہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے حق میں گناہ نہیں لکھتے ہیں جب تک کہ وہ بندہ گناہ کو نہ کر لے، بلکہ مزید اللہ کا یہ اس پر احسان ہے کہ اگر کوئی بندہ گناہ کا ارادہ کرے پھر اللہ کا ڈر اس کے دل میں آ جائے، اللہ سے ڈرتے ہوئے گناہ کو ترک کر دے، گناہ کو چھوڑ دے، تو اس کے چھوڑنے پر اللہ تعالیٰ اس کے حق میں نیکی لکھتے ہیں۔ مزید اس پر ایک اور احسان ہے کہ بعض روایات کے مطابق اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے، غلطی ہو جاتی ہے، نافرمانی ہو جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو روک دیتے ہیں کہ اس کے اس گناہ کو، اس کے اس غلطی کو نہ لکھو، کچھ وقفے کے لیے، کچھ گھنٹوں کے لیے فرشتوں کو روک دیا جاتا ہے کہ وہ گناہ کو نہ لکھیں۔ ہو سکتا ہے کہ بندہ توبہ کر لے، ہو سکتا ہے کہ بندے کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے اور معافی مانگ لے، اور جب وہ وقت گزر جاتا ہے اس کے بعد کہیں جا کر کے گناہ لکھا جاتا ہے، اور گناہ اتنا ہی لکھا جاتا ہے جتنا اس نے گناہ کیا ہو۔ اللہ تعالیٰ کے بے شمار احسانات اپنے بندوں پر ہیں۔ وسعت رحمتی کل شیء، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے یا اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ رحمت کے پہلو کو عذاب کے پہلو کے مقابلے میں غالب رکھا ہے، اس کے عفو درگزر کا پہلو زیادہ ہے، اس کے معافی کا پہلو زیادہ ہے، اس کے بندوں پر رحم و کرم کا پہلو زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندوں کے گناہوں کو معاف کرے، بندوں کی غلطیوں کو معاف کرے، ان سے درگزر کرے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی شدید بندوں سے تڑپ ہوتی ہے کہ بندے تب وہ استغفار کی طرف ایک قدم آگے بڑھائیں تو اللہ تعالیٰ لپک کر اسے لے لے اور اس کے گناہوں کی مغفرت کر دے۔ تو معزز حاضرین، جو شریعت ہمیں یہ سکھاتی ہو کہ نیک سوچ پر انسان کو ثواب ملے، نیکیوں پر اجر و ثواب کے اللہ تعالیٰ نے وعدے کیے ہیں، تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ جہاں تک ہو سکے نیکیوں کی سوچ اپنے ذہن میں پالے، نیکیوں کی طرف آگے بڑھے، نیکیوں کے کام کرے، نیکیوں میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں۔ یاد رکھیں، اسی خاطر اللہ نے پیدا کیا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ دیکھ لے کہ تم میں سے بہتر عمل کرنے والا کون ہے۔ تو معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا کہ نیکیوں کا ایک گناہ سے لے کر کے 10 سے لے کر کے 700 گناہ سے بڑھ کر کے اللہ جتنا چاہے اتنا دے، اس کا انسان کے اخلاص سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ انسان جتنا اپنے دل میں اللہ کے لیے مخلص ہوگا، اس کے دل میں اللہ کے تقوی کی جو کیفیت ہوگی، وہ جتنا زیادہ اللہ سے قریب ہونے کی رغبت اور تڑپ اپنے دل میں رکھے گا، اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ اس کو اجر و ثواب سے نوازتے ہیں، اتنا ہی زیادہ اللہ تعالیٰ اسے نیکیوں کی توفیق بھی مسلسل عطا کرتے رہتے ہیں۔ تو یاد رکھیں، دلوں کا اخلاص، دلوں کی صفائی، اللہ کی خاطر کسی بھی عمل کو کرنا، اللہ کے لیے سب کچھ قربان کرنا، یاد رکھے یہ انسان سے، ایک مسلمان سے بڑی مطلوبہ چیز ہے۔ اور کتنے ایسے اعمال ہیں
کہ عمل کے اعتبار سے بڑا چھوٹا سا عمل وہ ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے دل کے اخلاص کی وجہ سے اس کو وہ مقام عطا کیا کہ بڑے بڑے اعمال کرنے والے اس کی کبھی برابری نہیں کر سکتے۔ معزز حاضرین، میں آپ کے سامنے آج کچھ ایسے اسباب بتاؤں گا کہ جن اسباب کو اپنا کر کے بندہ اپنی نیکیوں کو اللہ کی نظر میں بڑا اونچا کر سکتا ہے، اپنے نیکیوں کو بڑے اونچے مقام تک وہ پہنچا سکتا ہے۔ سب سے پہلی چیز جو میں نے آپ کے سامنے رکھی وہ دلوں کا اخلاص، للہیت، اللہ کے لیے کرنے کا جذبہ۔ یاد رکھیں، جتنا زیادہ یہ انسان کے دل میں ہو، دل و دماغ میں ہو، اس کی فکر پر چھایا ہو، تو یاد رکھیں اس کی ہر ہر حرکت اللہ تعالیٰ کو بڑی پسندیدہ لگتی ہے۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث قدسی میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو بندے کے اعمال میں سب سے زیادہ وہ عمل پسند ہے جو اللہ نے اس پر فرض کیا ہے، یعنی فرائض جو اللہ نے فرض کیے۔ پانچ وقت کی نماز کو آپ لے لیں، رمضان کے روزوں کو آپ لے لیں، اگر اللہ نے حیثیت دی ہو تو زکوٰۃ کو آپ لے لیں، حیثیت والے ہوں تو زندگی میں ایک مرتبہ حج کو لے لیں۔ ایسی جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے انسانوں پر عام طور پر فرض کی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ ایک مسلمان نفل نیکیوں میں پہاڑ جیسے کام کر لے، نفل عبادات میں حدوں سے آگے نکل جائے، لیکن فرائض میں اگر کوتاہی ہو، تو یاد رکھے اللہ تعالیٰ کو یہ نفل کام پسند نہیں آتے۔ اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ کام اگر کوئی ہے تو یہ ہے کہ بندہ اس کے فرض کردہ کاموں کو ادا کرے۔ ایک مرتبہ فریضوں کی ادائیگی کا وہ پابند ہو جائے، ایک مرتبہ فرض کی ادائیگی کو اپنی زندگی کا طریقہ بنا لے، اس کے بعد نوافل کی طرف اگر وہ توجہ دے، اس کے بعد نوافل کام وہ کرنے لگے، تو یاد رکھیں یہ نوافل اسے بڑا فائدہ پہنچاتے ہیں، یہ نفل کام اسے بڑا فائدہ پہنچاتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں فرائض کی ادائیگی کے بعد یہ نوافل ہوں گے، نوافل فرائض کی ادائیگی سے مقدم نہیں ہے۔ اور چاہے نفل جتنی بڑی صدقہ و خیرات والا کام کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ کو ایک چھوٹے سے فریضے کے مقابلے کبھی پسند نہیں ہوتا، اس کے مقابلے اللہ کو پسند یہ ہے کہ اللہ نے جو اس پر فرض کیا ہو اس کو ادا کر دے۔ فرماتے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب بندہ فرض کام ادا کر لے، ادا کرنے کے بعد نفل نمازوں کے ذریعے، نفل عبادتوں کے ذریعے، نفل نیکیوں کے ذریعے اللہ سے قریب تر ہوتا جائے، تو حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کنت سمعہ الذی یسمع بہ وکنت بصرہ الذی یبصر بہ وکنت یدہ التی یبطش بہا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ جب بندہ فرائض کی ادائیگی کے بعد نوافل کے ذریعے اللہ سے قریب تر ہوتا جائے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کا گویا کان بن جاتے ہیں، جو سنتا ہے اللہ کی توفیق سے سنتا ہے، بھلی بات سنتا ہے، کان سے اس کے گناہ نہیں ہوتے۔ آنکھ اس کی ایسی ہو جاتی ہے کہ حلال چیزیں دیکھتی ہے، نیکیوں کی چیزیں دیکھتی ہے، حرام چیزوں سے آنکھ بند ہو جاتی ہے، اس کا دیکھنا اس کے لیے اجر و ثواب کا باعث بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ گویا اس کا ہاتھ بن جاتے ہیں، جو کرے اچھا کام کرے، بھلا کام کرے، نیکیوں کا کام کرے، اس سے حرام کاموں کی اللہ حفاظت کر لیتا ہے، اس طریقے سے کہ اللہ تعالیٰ اسے صرف نیکیوں کی توفیق دے، تو اس کا پورا بدن، اس کے پورے اعمال، اس کی پوری حرکتیں اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کے مطابق چلنے لگتی ہیں۔ یہ مقام اسے کیسے ملا؟ یہ مقام سب سے پہلے فرائض کی ادائیگی اور اس کے بعد نوافل کی پابندی سے اسے ملا۔ تو معزز حاضرین، اخلاص کے بعد سب سے اہم چیز ایک مسلمان کی زندگی میں فرائض کی ادائیگی ہے، فرض نمازوں کی، فرض روزوں کی، اپنے اوپر فرض کاموں کی ادائیگی وہ صحیح طور پر کرے تو یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے، اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے۔ یہ جو میں نے چیزیں آپ کے سامنے بیان کی ہیں اسلام کے ارکان سے متعلق ہیں، روزہ ہو کہ زکوٰۃ ہو، نماز ہو کہ حج ہو، اس کے علاوہ ہر انسان پر اپنے کچھ فرائض ہوتے ہیں۔ اگر کوئی شوہر ہے، بیوی کی ذمہ داری اس کا فریضہ ہے، اگر اولاد ہے، ان کی ذمہ داری اس کا فریضہ ہے، اگر وہ کوئی تجارت کرتا ہے، تجارت میں خیر کہنا، تجارت میں حلال کو باقی رکھنا، تجارت میں سچی زبان رکھنا، یہ اس کا فریضہ ہے۔ اگر وہ کہیں ذمہ دار ہے تو اپنی ذمہ داری
بھائیوں کو امانت سے ادا کرے، یہ اس کا فریضہ ہے۔ یہ اگر وہ فریضوں کی ادائیگی میں مکمل رہے تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ بڑا ہی محبوب بندہ بن جاتا ہے۔ فرائض کی ادائیگی کی طرف توجہ دیں، فرائض کی ادائیگی کی طرف توجہ دیں۔ فرائض کی ادائیگی انسان پر آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتی ہے، فرائض کی ادائیگی اللہ تعالیٰ سے بندے کو قریب سے قریب ترین کر دیتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اخلاص کے بعد فرائض کی ادائیگی یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کا سب سے پسندیدہ، سب سے محبوب عمل ہے۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ فرائض کی ادائیگی میں جو کوتاہی ہمارے درمیان پائی جاتی ہے، ہماری زندگیوں میں پائی جاتی ہے، تو کہتے آپ اگر اپنی اپنی حالت کو دیکھ لیں، ہر کوئی انسان اپنے حالت پہ اگر غور کر لے، نظر کر لے، فرائض کی ادائیگی میں بڑی کوتاہی ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ نوافل میں، نفل کاموں میں، عام صدقہ و خیرات میں، عام دوسری نیکیوں میں ہو سکتا بندہ آگے بڑھ جائے، لیکن اس کی بیوی اس سے شکایت کر رہی ہے، اس کے بچے اس سے شکایت کر رہے ہیں، اس کے پڑوسی اس سے شاکی ہیں، تجارت میں دوسروں کی شکایتیں اس کے پاس ہیں، مختلف قسم کی شکایتوں کا انبار لگا پڑا ہے۔ لیکن اگر وہ ان تمام شکایتوں کو رکھتے ہوئے، ان تمام فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی کو کرتے ہوئے ہزار نیکیاں وہ نوافل کی کر لے، اللہ تعالیٰ کو نیکیاں پسند نہیں ہیں، اللہ کو فرائض پسند ہیں۔ تو معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا کہ اخلاص کے بعد فرائض کی ادائیگی بڑی اہم ہوتی ہے، فرائض کی طرف توجہ دیں، جاننے کی کوشش کریں۔ اس بدو کی حدیث کو اپنے لیے مثال کے طور پر رکھیں کہ ایک بدو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتا ہے، آ کر کے اللہ کے نبی سے سوال پوچھتا ہے، کہتا ہے کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھیجا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو رسول بنایا ہے، تو بتائیے کہ اللہ نے مجھ پر کیا چیزیں فرض کی ہیں؟ اللہ کے نبی نے نماز بتائی، اللہ کے نبی نے روزہ بتایا، اللہ کے نبی نے زکوٰۃ، اللہ کے نبی نے حج، ارکان اسلام اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائے۔ تو اس بدو کے جواب کو دیکھے، اس نے جب یہ تمام باتیں معلوم کی، اس نے کہا کہ صرف یہی ہے، یہ اس کے علاوہ اور کچھ ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ اتنی پابندی کر لو کافی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہنے لگا کہ یا رسول اللہ، قسم اللہ کی، میں صرف اتنا کروں گا، نہ میں اس سے زیادہ کروں گا، نہ میں اس سے کم کروں گا۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بدو سے جب واپس لوٹ گیا، اپنے صحابہ سے کہا کہ اگر کوئی کسی جنتی کو دیکھنا چاہتا ہے تو اس جنتی کو دیکھ لے، اس آدمی کو دیکھ لے، جنتی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی کو جو اپنے فرائض کو پہچان لے، فرائض کی پابندی کا عہد کر لے، فرائض کی ادائیگی کا مکمل عہد اگر کر لیتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ کے علم سے، اللہ کے نبی نے اسے جنت ہی بتایا۔ تو معزز حاضرین، فرائض اپنے پہچاننے کی کوشش کرے، ہر مسلمان کا یہ فریضہ ہے، ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ جب اس دنیا میں زندگی گزارتا ہے تو سب سے پہلے یہ جان لے، یہ پہچاننے کی کوشش کرے کہ اس کی ذات پر، اس کے اپنے آپ پر وہ کیا فرائض ہے جو اسی کو کرنے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اور کرنا نہیں ہے، اسی کو ادا کرنے ہیں۔ اپنے فرائض کو معلوم کرنے کی کوشش کرے اور اس کی ادائیگی کی حت المقدور کوشش کرے، اونچ نیچ اللہ تعالیٰ کے نزدیک درگزر ہو سکتی ہے۔ جب انسان میں اخلاص ہو، انسان میں نیک نیتی ہو، فرائض کی ادائیگی کی پوری وہ نیت رکھتا ہو، اونچ نیچ اللہ تعالیٰ کی طرف سے درگزر ہوگی۔ لیکن سب سے پہلے یہ چیز ہونی چاہیے کہ اپنے فرائض کو معلوم کرے اور فرائض کی ادائیگی کی پوری کوشش کرے، فرائض کی ادائیگی کی پوری خالص صاف نیت کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے معاملات کو بڑا آسان کر دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، وہ اعمال یا وہ کچھ باتیں جو انسان کو اللہ سے یا تو قریب کر دیتی ہیں یا اس کے اجر و ثواب کو بہت زیادہ بڑھا دیتی ہیں، ان میں سے ایک عمل احسان والا عمل ہے۔ احسان سے مراد میری اردو کا وہ احسان نہیں ہے کہ آپ کسی پہ احسان کر دیں، میری مراد احسان سے وہ ہے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بتایا تھا کہ الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تكن تراه فإنه يراك، کہ احسان کہتے اس کو ہیں کہ اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، تم اللہ کو دیکھ رہے ہو۔ یہ کیفیت، یہ ایمان اپنے اندر پیدا کرو، یہ ایمان اپنے اندر پیدا کرو۔ اور یقیناً ایمان بعض اوقات یہ پیدا نہیں ہو پاتا، یہ کیفیت پیدا نہیں ہو پاتی، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی احسان کے دوسرے درجے کی طرف تنبیہ کر دی، اسی احسان کا دوسرا درجہ بھی بتا دیا۔ یعنی یا یہ جان لے کہ احسان کے دو درجات ہیں، احسان کا ایک درجہ
اعلیٰ درجہ، اونچا درجہ یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی اس انداز سے، اس کیفیت سے عبادت کریں کہ گویا آپ اللہ کو دیکھ رہے ہوں، اتنا یقین آپ کو ہو، وہ کیفیت آپ کو ہو. اور بعض اوقات انسان کو کیفیت حاصل نہیں ہوتی، تو کم از کم یہ تو یقینی طور پر حاصل ہو سکتا ہے کہ ہوا یراک، کہ وہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، اس کی نظر تم پہ لگی ہے، اس کی نظر سے کبھی تم اوجھل نہیں ہو سکتے، اپنے اعمال کو کبھی اس سے چھپا نہیں سکتے. یہ کم از کم کیفیت انسان کو احسان کی اپنے اندر لانی چاہیے. یہ اگر کیفیت اپنے اندر پیدا کر لے تو یاد رکھے ایمان کی بڑی اونچی چوٹی پہ پہنچ چکا ہے، ایمان کے وہ اعلیٰ مقام کو حاصل کر چکا ہے، ایمان کی بلندیوں تک وہ پہنچ گیا ہے. کیونکہ احسان یہ اسلام و ایمان کے بعد کا احسان والا سب سے اونچا درجہ ہے. تو معزز حاضرین، ان تعبد اللہ کانک تراہ، کہ تم عبادت ایسے کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. عبادت اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والا کام، اللہ کو راضی کرنے والی بات، یا اللہ کو راضی کرنے والا دلوں میں آنے والا خیال یا دلوں کا عزم، یہ عبادتیں کہلاتی ہیں. عبادت یہ ہے کہ آپ وہ کام جس سے اللہ خوش ہوتا ہو کریں، وہ بات جس سے اللہ خوش ہوتا ہو وہ کریں، یا ایسا کوئی عقیدہ، ایسی کوئی بات اپنے دل میں رکھے جس کے تعلق سے پتا ہو کہ اللہ اس سے خوش ہوتا ہے. تو معزز حاضرین، اس اعتبار سے آپ دیکھیں، اس اعتبار سے آپ دیکھیں تو یاد رکھیں، یاد رکھیں، صرف انسان کی عبادتیں نماز و روزہ ہی نہیں، انسان کی عبادتیں صرف نماز و روزہ ہی نہیں، بلکہ اس کے عقائد، اس کے اخلاق، اس کے معاملات، اس کی عبادتیں سب اس دائرے میں آ جاتی ہیں، سب اس دائرے میں آتی ہیں. عقیدہ اگر اللہ کے تعلق سے، کسی اسلامی حکم کے تعلق سے، یا کسی بھی بات کے تعلق سے عقیدہ اپنے دل میں رکھے تو وہ اس کے حق میں عبادت ہے، وہ اس کے حق میں عبادت ہے. اور اگر کوئی اپنے اچھے اخلاق اپناتا ہے، اپنے کو اچھے اخلاق والا بناتا ہے اس اعتبار سے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں چلوں تو ایسے چلوں، بات کروں تو ایسے کروں، صدقہ کروں تو ایسے کروں، یا معاملہ کروں تو اس انداز سے کروں، حلال طریقے سے معاملات کو رکھے، احسان کا سلوک ہمیشہ رکھے، دوسروں کے ساتھ حسن سلوک ہمیشہ کرے، یہ سوچتے ہوئے، یہ یقین رکھتے ہوئے کہ گویا اللہ کو میں دیکھ رہا ہوں، میں اٹھا کر کے اگر کسی کو کوئی چیز بیچوں گا تو دھوکے کی چیز نہیں بیچوں گا، یہ احسان کا درجہ ہے. اگر کوئی کسی کو امانت دوں تو امانت میں کوئی خیانت نہ ہونے پائے، اس کی اسے فکر ہو، یہ احسان کا درجہ ہے. انسان کی پوری زندگی احسان میں گزر سکتی ہے، انسان کے پورے اعمال احسان میں آ سکتے ہیں اگر وہ یہ اپنے دل میں خیال پیدا کرتے ہوئے، یہ یقین رکھتے ہوئے کرے کہ گویا وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے. اور اگر یہ نہ ہو تو کم سے کم یہ تو ضرور دل میں رکھے کہ اللہ کی نظر اس پہ ہے، اللہ کی نظر اس پہ ہے. معزز حاضرین، یہ احسان کا جو مرحلہ ہے، یا احسان کا جو اعلیٰ مقام ہے، یہ عام طور پر ہماری اپنی مسلمانوں کی زندگیوں سے مفقود نظر آتا ہے، ہماری زندگیوں میں احسان نظر نہیں آتا. احسان اس معنی میں جو اللہ کے نبی نے بتایا کہ ہم کوئی کام کریں تو یہ سوچ کر کے، یا اس یقین کے ساتھ کریں کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں، یا کم از کم یہ یقین رکھیں کہ اللہ کی نظر ہم پر ہے، تو نہ ہم سے کوئی ظلم ہوگا، نہ ہم سے کوئی گالی گلوچ ہوگی، نہ ہم سے کوئی جھگڑا ہوگا، نہ ہم کسی کا حق ماریں گے، نہ ہم کسی سے کوئی بدتمیزی کریں گے، نہ ہم کسی کو دھوکہ دیں گے، نہ تجارتوں میں خیانت کریں گے. احسان کا درجہ ہماری زندگیوں سے نکل چکا ہے، احسان کی وہ کیفیت ہماری زندگیوں سے اوجھل ہو چکی ہے. اس وجہ سے ہماری زندگیوں میں ایمان کا وہ جذبہ نہیں ہے، ایمان کی وہ حرارت نہیں ہے، ایمان کی وہ تازگی نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں دیکھنا چاہتا ہے، جو اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں دیکھنا چاہتا ہے. معزز حاضرین، احسان کے اس درجے کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں، احسان کے اس درجے کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں. کم از کم یہ ضرور تو رکھیں کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھ رہا ہے. معزز حاضرین، اسلام ہمیشہ بھلائیوں کا حکم دیتا ہے، اسلام برائیوں سے روکنے والا دین ہے، اسلام بھلائیوں کا حکم دیتا ہے، برائیوں سے روکنے والا دین ہے. تو یاد رکھیں، جو بھلائی آپ کو لگے، جو بھلائی آپ کو لگے، جس کا حکم شریعت میں ثابت ہو، اللہ اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے دیا ہو، چاہے وہ اپنے بیوی بچوں سے متعلق ہو، چاہے وہ پڑوسیوں سے متعلق ہو،
چاہے وہ تجارتوں سے متعلق ہو، چاہے وہ ملنے جلنے والوں سے متعلق ہو، حتیٰ کہ چاہے وہ اپنے دشمنوں سے متعلق ہو، حتیٰ کہ چاہے اپنے اسلام کے دشمنوں سے متعلق ہو، یاد رکھیں معاملات میں سچائی، معاملات میں سیدھا پن، معاملات میں ایک انسان اپنے صحیح راستے پر اپنے آپ کو باقی رکھے، یہ پورے معاملات کو درست کرنے والا عمل ہے۔ یہ احسان کا اگر جذبہ دلوں میں پیدا ہو جائے تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کی بڑی تائیدیں آتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی بڑی مدد ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر حالت میں مسلمانوں کے اور اللہ تعالیٰ کا اس قسم کا احسان کا جذبہ اپنے دل میں رکھنے والوں کے ہر اعتبار سے اللہ تعالیٰ مددگار ہو جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، اس احسان کے جذبے کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں اور ذرا اپنی زندگیوں پر، اپنے اعمال پر غور کر لیں کہ کتنے اعمال ایسے ہیں، کتنی باتیں ایسی ہیں کہ آج ہمیں ان پر افسوس ہوگا کہ ہم نے نہ کیا ہوتا تو اچھا ہوتا، یا ان پر ہمیں افسوس ہوگا کہ ہم نے نہ کہا ہوتا تو اچھا ہوتا۔ لیکن اگر وہی احسان کا جذبہ پہلے سے دلوں میں ہوتا تو انسان اپنی زبان کو روک لیتا، اپنے ہاتھ پیر کو روک لیتا، اپنے حرکات و سکنات کو روک لیتا۔ حاضرین، اپنے آپ پہ کنٹرول کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو احسان کے جذبے میں، احسان کے اس درجے میں لانے کی کوشش کریں جس جگہ بندے کو اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کو ایسے گزارے، اپنی زندگی کو ایسے گزارے کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے اوپر نظر رکھتا ہوا کم از کم ضرور محسوس کرے۔ معزز حاضرین، اگر یہ حالت ہو جائے، اگر یہ حالت ہو جائے تو وہ حدیث جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بتائی ہے کہ مسلمان کی زندگی ایک درخت کی مثال ہے، کھجور کے درخت کی مثال اللہ کے نبی نے دی کہ کھجور کا درخت چونکہ عرب کے زمانے میں مشہور درخت تھا، ہر کوئی جانتا تھا، ہر کسی کو اس کے فوائد پتا تھے، ہر کسی کو درخت سے فائدے ہونے والے چیزوں کا اچھے سے علم تھا، وہ جانتے تھے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی کی مثال سامنے پیش کر کے کہا کہ مسلمان کی زندگی کھجور کے درخت کی مثال ہے کہ اس کے ہر چیز سے فائدہ ہوتا ہے، اس کے ہر چیز انسان کے لیے مفید ہے۔ اس کا تنا لیں، اس کے پتے لیں، کھجور کی مختلف جو مرحلے ہیں، کچا کھجور لیں، تازہ کھجور لیں، سوکھا کھجور لیں، کھجور کی گٹلیاں لیں، چاہے کھجور کے درخت کی جو چیز آپ لے لیں، کہیں نہ کہیں ایک انسان کی زندگی میں یہ درخت کا ہر حصہ مفید ہے۔ تو اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ایک مسلمان کی زندگی کا ہر عمل، ایک مسلمان کی زندگی کی ہر بات اس کے لیے یقیناً مفید سے مفید ترین ہوتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ احسان کا جذبہ اپنے اندر ہو، شرط یہ ہے کہ احسان کا جذبہ اپنے اندر ہو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ اکرام کی مثال لیں، دو صحابہ آپس میں ملتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے سے تذکرہ کرتے ہیں کہ تمہاری رات کی نماز کیسی ہے، تمہاری رات کی نماز کیسی ہے، ایک دوسرے سے مذاکرہ ہوتا ہے۔ مذاکرے میں ایک صحابی کہتے ہیں احتسب فی نومتی کما احتسب فی قومتی، کہ جس طریقے سے قیام اللیل کرتے ہوئے، تہجد پڑھتے ہوئے مجھے اللہ سے ثواب کی امید ہے، اسی طریقے سے مجھے جب سو جاؤں تو نیند کی حالت میں بھی اللہ سے ثواب کی امید ہے، نیند کی حالت میں بھی اللہ سے ثواب کی امید ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ جذبہ کب پیدا ہوگا، یہ حالت کب پیدا ہوگی؟ جب انسان کے اندر احسان کا جذبہ ہو۔ کیوں نہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مختلف نیکیوں کی باتیں بتائیں اس میں یہ تک اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی سے ہم بستری کرے، جمع کرے، اس پر بھی اللہ تعالیٰ جو ثواب دیتا ہے۔ صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، وہ اپنی خواہش پوری کر رہا ہے، وہ اپنی شہوت پوری کر رہا ہے، اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے لگا ہے، اسے کیا اجر و ثواب ہوگا؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا بتاؤ، اگر وہ حرام طریقے سے کرتا تو گناہ ملتا، اگر وہ حرام کاری کرتا تو گنہگار ہوتا؟ صحابہ نے کہا کہ ہاں، اگر حرام طریقے سے کرتا گنہگار ہوتا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اسی طریقے سے، حلال طریقے سے اگر وہ کرے تو اللہ اسے اجر و ثواب دیتا ہے۔ یہ کیفیتیں کب پیدا ہوں گی، کب ہمارے دلوں میں یقین ہوگا کہ ہمارا چلنا اللہ کے لیے خوشی کا باعث بنے گا، ہمارا اٹھنا اللہ کے لیے خوشی کا باعث بنے گا، ہمارا سونا اللہ کے لیے خوشی کا باعث بنے گا، ہماری تجارتیں اللہ کو راضی کرنے والی بنیں گی، ہمارے
بیوی بچوں کو کھلانا اللہ کو راضی کرنے والا بنے گا. جب ہمارے اندر احسان کی کیفیت ہو, جب ہمارے اندر احسان کی کیفیت ہو, کوئی بھی بات کہتے ہوئے, کچھ بھی کرتے ہوئے, ہم اپنے دل میں یہ ضرور رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہم گویا دیکھ رہے ہیں. اگر یہ اونچا درجہ نہ پا سکیں تو کم از کم اتنا تو ضرور ہو کہ اللہ تعالیٰ کی نظر ہم پہ ہے, اللہ تعالیٰ کی نظر ہم پہ ہے. معزز حاضرین, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں میں احسان کے جذبے کو پیدا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اسلام کے اس اونچے مرتبے تک ہمیں پہنچنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, أما بعد. معزز حاضرین, جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلاة والسلام کا فرمان ہے کہ معروف کئی قسم سے ہوتا ہے. کسی کو کھلا دینا یہ صدقہ ہے, معروف ہے. کسی کے ساتھ احسان کرنا صدقہ اور معروف ہے. سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر یہ کہہ دینا معروف اور صدقہ ہے. یا کسی کو کما کر کے دینا یہ بھی صدقہ ہے. یا کوئی کام صحیح طور پہ نہ کر پا رہا ہو, جا کر کے اس کا ہاتھ بٹا دینا یہ بھی ایک صدقہ ہے. بلکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہا کہ اگر کوئی کچھ نہ کر پائے, کچھ بھی نہ کر پائے, تو کم از کم اپنے آپ سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچنے دے, اپنے آپ سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچنے دے, یہ اس کے حق میں معروف اور صدقہ ہے, یہ اس کے حق میں معروف اور صدقہ ہے. تو معزز حاضرین, خیر, معروف اور صدقہ پانے کے بہت سے راستے اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں, بڑے راستے اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں. تو معروف کے راستوں کی پہچان, خیر کے راستوں کی پہچان کا ایک آسان سا طریقہ یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو نفع بخش بنائے, اپنے سے کسی کو نقصان نہ پہنچنے دے. المسلم من سلم المسلمون من لسانی ویدی, بالکل بنیادی تعریف اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کرتے ہوئے کہا کہ مسلمان تو وہ ہوتا ہے کہ جس کی ذات سے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا, جس کی ذات سے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا. تو معزز حاضرین, دوسروں کو نقصان سے بچانا, دوسروں کو نقصان سے بچانا یہ بھی معروف کا ایک طریقہ ہے, یہ بھی معروف کا ایک پہلو ہے جو شریعت نے ہمیں بتایا, شریعت نے ہمیں جس کے تعلق سے ہمیں اس کی جانکاری دی. تو معزز حاضرین, یاد رکھیں, اپنے آپ کو نفع بخش بنائیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی خیر الناس انفعہم للناس, لوگوں میں سب سے افضل وہ ہوتا ہے جو لوگوں کے لیے نفع بخش ہو, لوگوں کے لیے نفع بخش ہو. انسان اپنی ذات کو فائدہ پہنچائے یہ بھی اس کے لیے خیر ہے, اپنے اہل و عیال کو فائدہ پہنچائے یہ بھی اس کے لیے خیر ہے, عوام کے لیے مفید ہو جائے یہ بھی اس کے لیے خیر ہے. خیر جتنا بڑھے گا, نفع جتنا زیادہ عام ہوگا, اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ بندے کو اجر و ثواب کا مستحق بناتے ہیں, اتنا ہی زیادہ بندے کو اللہ تعالیٰ اجر و ثواب کا مستحق بناتے ہیں. تو یاد رکھیں, اپنے آپ کو مفتاح الخیر بنائیں, اپنے آپ کو خیر کو عام کرنے والا بنائیں, اپنے سے کبھی شر کو پھیلنے نہ دیں, اپنے سے کبھی شر کو عام نہ ہونے دیں. خیر کی کنجیاں بنے, خیر کی ابتدا کا ذریعہ بنے, شر کے لیے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں, اپنے آپ کو بچائے رکھیں. معزز حاضرین, یاد رکھیں, ابھی آج کل کے دور میں ہندوستان کے حالات میں جو مسائل چل رہے ہیں, مختلف نئی بلیں ان کو لا کر کے یہ حکومت کی طرف سے جو ظالمانہ کچھ اقدامات کیے گئے ہیں, ان اقدامات پر مسلمانوں کا ہو کہ ہندوستانیوں کا جو موقف ہے وہ بالکل بڑا واضح ہے کہ اس ظالمانہ بلوں سے تمام انسانیت کو, تمام مسلمانوں کو بالخصوص اور تمام ہندوستانیوں کو بالعموم بچنا, بچانا یہ بھی ایک خیر کا کام ہے, یہ بھی ایک خیر کا کام ہے. جس سے کسی کو کوئی فائدہ پہنچے, یاد رکھیں, وہ خیر ہے. جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ کوئی زانیہ عورت کسی کتے کو پانی اس نے پلا دیا, اللہ نے زنا جیسے بڑے گناہ کی مغفرت کر دی, اللہ نے اسے معاف کر دیا, اللہ نے اسے معاف کر دیا. تو ہماری کسی حرکت سے, ہماری کسی حرکت سے,
اگر اللہ تعالیٰ کسی کو فائدہ پہنچا سکتا ہے تو بندہ کبھی اس میں پیچھے نہ ہٹے، اس میں کبھی پیچھے نہ ہٹے، اپنا فائدہ ہو کہ دوسروں کا فائدہ ہو، فائدے کی خاطر وہ آگے بڑھے۔ بلکہ اسلام تو ہمیں یہ سکھاتا ہے، اسلام تو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اگر انسان اپنی جان بچانے کے لیے حرام چیز بھی کھا لے، حرام چیز بھی کھا کر کے اپنی جان کو بچا لے، تو جان کو بچانا اس پر فرض ہے، اپنی جان کا بچانا اس پر فرض ہے۔ اس اعتبار سے اپنی جان کے بچانے پر اسے اجر و ثواب ملے گا، اسے جان کے بچانے پر اجر و ثواب ملے گا، اگرچہ کہ مر رہا ہو سوائے شراب کے کوئی اور چیز پینے سامنے موجود نہ ہو۔ شراب پیے تو اپنی جان بچا سکتا ہے، شراب نہ پیے تو اس کی ہلاکت یقینی ہے۔ اسلام شراب پینے کی اجازت دیتا ہے، ویسی حالت میں اس خاص آدمی کے لیے شراب اس مختصر سے مدت کے لیے، مختصر سے وقت کے لیے، مختصر سے مقدار میں اس کے لیے حلال ہو جاتی ہے اور وہ اس کے ذریعے اپنی جان بچا لے۔ تو اسلامی قوانین یہ کہتے ہیں، اسلامی قواعد یہ کہتے ہیں کہ اس کا جان بچانا اس کے لیے اجر و ثواب کا باعث ہے۔ تو اس اعتبار سے بعض چیزیں جو اسلامی طور پر غلط ہوں لیکن جہاں کا ماحول ہو وہاں کے ماحول میں وہی چیزیں خیر کا راستہ نکال سکتی ہو تو ان راستوں کو اپنانا، ان راستوں کو اپنانا، ان راستوں پر چل کر کے خیر کو عام کرنے کی کوشش کرنا، خیر کو لانے کی کوشش کرنا، انشاءاللہ ایک مسلمان کے لیے اجر و ثواب کا باعث بنے گا، اجر و ثواب کا باعث بنے گا۔ تو معزز حاضرین، ایسے حالات میں جو مختلف عوام مختلف طریقوں کو لے کر کے آگے بڑھے ہیں ان قوانین کو ختم کرنے کے لیے، ان قوانین کو واپس کروانے کے لیے، اس میں سے جتنے جائز کام ہے بندہ اس میں آگے بڑھ کر کے کرے، جہاں کھلے حرام کام ہو اس سے اپنے آپ کو بچائے، جیسے موسیقی ہو، ننگا ناچ ہو، اس قسم کی چیزیں اگر ہوں تو اپنے آپ کو بچاتے ہوئے جائز طریقوں سے آگے بڑھ کر کے آنے والی مصیبتوں کو ٹالنے کی کوشش کرنا، یہ ایک مسلمان کا ایسے حالات میں بعض اوقات فریضے کی حد تک پہنچنے والا عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان آنے والی مصیبتوں سے تمام مسلمانوں کو خصوصاً اور تمام ملک والوں کو عموماً محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے ایک سچا پکا مسلمان بنا کر کے زندہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.